اللہ کے نبی کی حدیث سناتا ہوں، حدیث صحیح مسلم کتاب الجنائز حدیث نمبر 978 2262. بار بار حدیث کو پڑھیے گا، اپنے سماج کا اور اپنے آپ کا محاسبہ کیجیے گا. حضرت جابر ابن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی کا جنازہ لایا گیا. اوتی النبی بے رجل قتل نفسہ بمشاقص، جس نے کسی تیز دھار چیز سے اپنے آپ کو مار ڈالا تھا. فلم یصلی علیہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جنازے کی نماز نہیں پڑھی. دوسری دلیل سنن نسائی حدیث نمبر 1964 1966، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی کو لایا گیا، قتل نفسہ بمشاقص، جس نے اپنی آتما ہتیا کرنی تھی، خودکشی کرنی تھی جس نے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے فرمایا، اما انا، لوگوں سنو، بہرحال میں فنا اسلی علیہ ہے، اس کی جنازے کی نماز نہیں پڑھوں گا. آپ نے صحابہ کو پڑھنے کا حکم دے دیا لیکن آپ نے خود نماز جنازہ نہیں پڑھی اس کی. تو معلوم یہ ہوا کہ مسجد کے امام کو خودکشی کرنے والے کی جنازے کی نماز نہیں پڑھانی چاہیے، عوام کو پڑھنا چاہیے، امام اس سے نہ ہٹ جائے بالکل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی تو اماموں کو بھی نہیں پڑھنی چاہیے. عام لوگ پڑھے سماج کے، جس اللہ کے نبی نے دوسرے موقع پہ کہا تھا کہ تم پڑھو میں اس کی نماز نہیں پڑھوں گا. تو مسئلہ بالکل ثابت ہو گیا، واضح ہو گیا. جو آدمی خودکشی کرنے، اماموں کو ایسے انسان کی نماز نہیں پڑھانی چاہیے جنازے کی، تاکہ لوگ عبرت اور نصیحت حاصل کریں. عوام کو اس کی نماز پڑھنی چاہیے جنازے کی، اماموں کو نہیں، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی.